مطلب بیدار نہ ہو ذرا ہاتھ اٹھا کے بول دو سبحان اللہ بہت شکریہ آج کئی ناتیہ مشاعرے کی صدارت فرما رہے ہیں علی جناب حافظ عثمان غنی صاحب مہمان خصوصی شاہد رضا صاحب ہیں حاجی ظفر پردھان صاحب بھی جلوہ فروز ہیں اسٹیج پر اور بہت سی شخصیتیں موجود ہیں میں زیادہ بات نہ کرتے ہوئے سیدھے سیدھے صدر صاحب سے اجازت اور یہاں سے چار مصرے وطن شری سفر کا آغاز کرتا ہوں ایک مرتبہ پورا مجمع درود پاک پڑھ لو اللهم صل على محمد وبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اجازت ہے شهري
کوشش کرتا ہوں پھر اس ولی بھائی کے سر بہت ساری ٹوپیاں کی ماشاءاللہ ہر ایک چہرے پہ ٹوپیاں نظر آ رہی ہیں ہر ایک سر پہ ان ٹوپیوں کے حوالے سے ناظم صاحب پیش کرتا ہوں چار مصرع ملاحظہ کریں سنیے گا پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں کہ میری فطرت نہیں پابندیوں کے ساتھ جینے کے غلامی کام کب تک میرے زنجیر ڈالے گے غلامی کام کب تک میرے زنجیر ڈالے گے آئیے حاضر ایک نعت پاک کا مطلب پیش کرتا ہوں ابشار خاص ملاحظہ کریں ناظم المشاعرہ عالی جناب رجب علی شیروانی صاحب بڑی ہی خوبصورت نظامت فرما رہے ہیں ماشاءاللہ اس شیر کے جلوہ افروز ہیں بڑے بھائی مولوی تابش رہن صاحب ہیں اسد آدمی صاحب ہیں شمشیر بھائی ہیں زاہد بھائی ہیں سب کو شریک کرتا ہوں اب یہاں سے نعت پاک کا مطلب پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں انتخاب عالم صاحب ملاحظہ کریں کہتے سبحان اللہ کہ ورمانا لکھ ذکر پشان پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں اسی شرعہ دوش تاریخ نصیبہ بھی کشیف فرما ہے اس کی بھی دعائیں چاہتا ہوں پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں رجب بھائی جی عطا کریں غار حرا میں آیت اکرا غار حرا میں آیت اکرا آئے پر بل بل سے میرا غار حرا میں آیت اکرا ریزا ریزا
Yeah.